अस्सलाम वालेकुम पाइन। अजमल जामी ऑफिशियल में खाक सर आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहता है। मेहरबानी मोहब्बत इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, टली वाला बटन दबा लें ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। लेस फनकारी मोर जानकारी का सिलसिला अली मीन गंडापुर के नाम क्यों, जो आज दोपहर और शाम में मैंने वीलॉग किया, अली मीन गंडापुर साहब के वेयर अबाउट्स के बारे में आपको बताया। अब जब आपसे मुखातिब मुराद गए तो उससे पहले हमने माशाल्लाह अली मीन गंडापुर साहब की ज़ियारत की, असम्बली पहुँचे केपी में, केपी असम्बली का इजलास था। बड़ी ताख़ीर के बाद वो फिर शुरू हुआ। अचानक वो असम्बली में वॉक इन करते हैं, नारे लगते हैं, उनको आंखों पे उठाया बिठाया जाता है और नारे लगाए जाते हैं। तो गंडापुर से आए और तकरीर की। गंडापुर साहब पिछले 30 से 31 घंटे कहाँ थे और गंडापुर साहब केपी असम्बली पहुंचे कैसे? यही सवाल आपके जहन में है, यही सवाल मेरे जहन में है। लेकिन जो जानकारी मेरे पास है वो पिछले वीलॉग में कुछ बताई, अब मजीद बता देता हूँ। सबसे पहली बात यह है कि क्या गंडापुर साहब ने ये बताया कि वो कहाँ थे? जवाब है हाँ, बताया। क्या बताया? उन्होंने फरमाया कि जी मैं केपी हाउस में था और इस्लामाबाद पुलिस मुझे नहीं पकड़ सकी। मैं इनसे छुप गया था, ये पकड़ना चाहते थे, मेरा स्टाफ ले गए, मेरी गाड़ियाँ ले गए, आईजी इस्लामाबाद को ललकारा, उसका नाम लिया, उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाने की बात की। लेकिन बैरिस्टर गौहर जब उनसे कल मिलने गए थे तो उसके बाद वो कहाँ गए? अली मीन गंडापुर साहब, ये जवाब दिया? नहीं दिया। जो कहानियां थी कि वो कोहसार गए, किसी ने कहा मार्गला कॉम्प्लेक्स गए, किसी ने कहा वो आईएसआई के पास गए, किसी ने कहा जी फलां जगह गए, हकीकत है क्या? सवाल सबसे बुनियादी है कि अली अमीन गंडापुर साहब पिछले 30 से 31 घंटों में थे कहाँ? केपी हाउस में जाता हमने उन्हें देखा। केपी हाउस में जाने की फुटेज भी आई कि जब वो एंटर हुए, लेकिन जो एग्जिट की फुटेज थी वो उनकी नहीं थी, पख्तून यार खान की थी। वो हमने आपको बता दिया था पिछले वीलॉग में तफसील के साथ। तो वो थे या नहीं थे, ये असल कहानी है। जो तकरीर उन्होंने की, किसी इदारे का नाम नहीं लिया, कहाँ रूपोश थे, कहाँ गायब थे, किसी ने गिरफ्तार किया था, ज़बरदस्ती रखा था, नहीं बताया। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे संगजानी के बाद वो 9 घंटों के लिए कहीं गायब हुए और तब भी उनके भाई ने कहा कि उनसे रब्ता नहीं हो रहा। अब भी उनके भाई ने कहा उनसे रब्ता नहीं हो रहा, लेकिन अचानक मुआवजा होता है, अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो पहुंच जाते हैं केपी असेंबली में। देखिए साहब, मैं आपसे 2-3 बातें करता हूँ। अली अमीन गंडापुर साहब की जो तकरीर थी वो समझने वालों के लिए उनमें बेशुमार निशानियां थी। क्यों थी? कि उसमें अली मीन गंडापुर साहब ने फेस सेविंग दी है। किसको? इस्टेब्लिशमेंट को और हुकूमत को, बिलखुसूस इस्टेब्लिशमेंट को। आईजी इस्लामाबाद पुलिस को ललकारना, उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाना, ठीक है साहब, जानते हैं। अहमद फराज जो शायर हैं पीटीआई के, मुझे वो बड़े याद आ रहे हैं क्योंकि उन्होंने पिछले दिनों लिखा है कि पीटीआई का वर्कर सपोर्टर जिंदाबाद, लेकिन वो यतीम है क्योंकि दस्तयाब क़यादत जो है, अवेलेबल लीडरशिप, ये नज़र नहीं आते। शेख वकास अकरम की वीडियो, लहलाते खेत पीछे, माल्टे के दरख्त, बैरिस्टर गौहर के पैगामात, बाकियों के पैगामात, सब महफूज जगहों पे, शांति, क्योंकि खान ने कहा बाहर नहीं आना, पकड़े जाएंगे। अब ज़रा कहानी दोबारा सुने। अली अमीन गंडापुर साहब की तकरीर एतराफ़ है इस बात का कि ये लीडरशिप कॉम्प्रोमाइज़्ड है। एतराफ़ है इस बात का कि वो खुद चाहते थे कि वो डी चौक ना पहुँचें, खुद चाहते थे कि कोई ऐसी फेस सेविंग मिले, ये भी चाहते थे और असल जिम्मेदार भी चाहते थे। अली अमीन गंडापुर साहब के बारे में मैं वसूख के साथ बता सकता हूँ कि केपी हाउस वो गए, फुटेज जो आई, बिल्कुल गए। उसके बाद बैरिस्टर गौहर भी मिले। उसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब कोहसार के करीब किसी जगह चले गए। 2-3-4-5 घंटे, कम से कम 4 से 5 घंटे उनकी वहाँ मुलाकात हुई, चाय वाय उन्होंने पी, फ्रेश हुए और उसके बाद बड़े तरीके से और बड़े सलीके से, बहुत ही खामोशी के साथ वो एक बहुत बड़े होटल में चले गए। इंटरनेशनल लेवल का मैंने नाम भी लिया था, सेरीना। लोग नहीं मान रहे। जर्नलिस्ट वो है जो उसकी गेस्ट लिस्ट निकाले, जो कि नहीं मिलेगी अब क्योंकि उनके नाम पे तो बुकिंग नहीं हुई होगी। वहाँ वो पहुँचे, क़याम किया, बड़ा शानदार किस्म का। कोई दोपहर 3 या 4 बजे करीब आज वो फिर बग़ैर स्क्वाड के, बग़ैर प्रोटोकॉल के, बड़े ही एक फ़िल्मी अंदाज में निकले और पहुँच गए पेशावर। पेशावर असेंबली पहुँचने से पहले भी उनकी कोई घंटा 2 बार मुलाकातें हुई, बड़ी अहम, कुछ पीटीआई के रफ़क़ा से और कुछ और लोगों से। फिर वो पहुँचे केपी असेंबली में और वहाँ वो तकरीर की जिसमें फेस सेविंग ही और फेस सेविंग है। ये है पूरी कहानी। इसके अलावा जो भी आप सुन रहे हैं ना, मेरी मालूमात के मुताबिक वो बस अफसाने हैं, कहानियाँ हैं और फ़रेब दास्तान है, नथिंग एल्स। पीटीआई ने इस एहतजाज से क्या मकासद हासिल किए? वर्कर खड़ा हुआ, वर्कर डटा रहा, वर्कर ने साबित किया वो खान के साथ जुड़ा हुआ है। दैट्स इट।
ورکر نے مار پیٹ کھائی، شیلنگ کھائی، زخمی ہوئے، جو بھی کرنا تھا وہ کیا۔ قیادت جو تھی وہ کبھی اس نام پہ کہ خان نے منع کیا پکڑے جائیں گے، کبھی اس نام سے ہمیں اجازت نہیں آنے کی، وہ سب کچھ ہوتا رہا۔ اعظم سواتی بھی گرفتار ہوئے، علیمہ خان ان کی بہن پہ بھی پرچہ ہوا، وہ اپنی جگہ، لیکن حاصل کچھ نہیں ہوا۔ علی امین گنڈا پور نے جب یہ E11 پہنچے کل اپنے قافلے کے ساتھ، تو آگے فوج کی گاڑیاں تھیں، وہ لیڈ کر رہی تھیں کیونکہ فوج کے پاس انتظام تھا۔ علی امین گنڈا پور صاحب اس کے بعد KP ہاؤس گئے ہیں۔ علی امین گنڈا پور صاحب اس کے بعد ایک جگہ اور گئے ہیں 4-5 گھنٹوں کے لیے بیسٹر گوھر سے ملنے کے بعد۔ اس کے بعد وہ اس ہوٹل پہنچے اور پوری رات قیام کیا، اور پھر صبح میں بتا رہا ہوں 2-3 بجے وہ KP کے لیے نکلے، پشاور کے لیے، اور وہ اس طریقے سے نکلے کوئی انہیں پکڑ نہ سکے، کوئی دیکھ نہ سکے۔ یہ جو وہ کہتے ہیں کہ جی KP اسلام آباد پولیس نے 4 چھاپے مارے، مجھے پکڑ نہیں سکے، گرفتار نہیں کر سکے، سب کہانی ہے، زیب داستان، نتھنگ۔ میں آپ سے 2 دن پہلے سے عرض کر رہا ہوں کہ صاحب اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ فیس سیونگ دینی ہے۔ فیس سیونگ کسے چاہیے تھی؟ علی امین کو، کیونکہ خان نے کہا تھا ڈی چوک جاؤ، اور 4 رابطے ہوئے تھے، اور اسٹیبلشمنٹ محسن نقوی حکومت کہہ رہی تھی کہ نہیں یہ ہم نہیں سہ سکتے، دونوں پھنسے ہوئے تھے کہ یہ ڈی چوک پہنچ گیا تو گڑبڑ ہے۔ وہ سمجھتا تھا علی امین گنڈا پور کے ڈی چوک پہنچ گیا تو پھر میرا سروائیول مشکل ہو جائے گا۔ So this is a win-win situation for both, especially face saving for the Ali Amin Gandapur and the establishment, nothing else۔ اس بیچ میں 2 باتیں بڑی اہم ہیں جس پہ مجھے تشویش ہوئی ہے۔ وہ یہ ہے کہ میں نے ایک ٹویٹ دیکھا کہ افغان سرکار کی جانب سے کچھ ایسے سٹیٹمنٹس دیے گئے کہ ہمیں پاکستان کی جو اندرونی صورتحال ہے، پاکستان میں جو مظاہرے ہو رہے ہیں، احتجاج ہو رہا ہے، اور PTI کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس پہ بڑی تشویش ہے۔ یہ دن بھی ہمیں دیکھنا تھا کہ افغان سرکار کی جانب سے کچھ ذمہ دار یہ بیان دیں گے پاکستان کی صورتحال کے بارے میں، یہ دن بھی ہمیں دیکھنا تھا۔ اس میں مجھے بڑا افسوس ہوا۔ ہاں، جو مطالبات علی امین کر رہے ہیں کہ جناب یہ، اور جو PTI کر رہی ہے، آئینی ترامیم روک دی جائیں، نہیں رکیں گی۔ حکومت چاہ رہی ہے کہ شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہو جائے، اس کے بعد آپ احتجاج کریں۔ خان نہیں یہ چاہ رہا تھا، لیکن علی امین گنڈا پور نے KP اسمبلی پہنچ کے ایک کام کیا ہے۔ خان کی کال تھی احتجاج اب جاری رہے گا۔ PTI کی قیادت کی ڈان کی سٹوری ہے جو میں نے ٹویٹ کی ہوئی ہے کہ خان نے یہ کہا ہوا ہے کہ احتجاج اب جاری رہے گا۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب KP اسمبلی پہنچ کے کیا پیغام دے رہے ہیں؟ یہ پیغام نہیں دے رہے کہ ہاں احتجاج ختم ہو گیا، یہی پیغام دے رہے ہیں نا، اس کے علاوہ کیا پیغام دے رہے ہیں؟ تو ان کا KP اسمبلی پہنچنا پرم طریقے سے اس بات کا ثبوت ہے کہ ڈی چوک کا احتجاج ختم ہو گیا۔ ورکر سپورٹر جو جیلوں میں ہیں، جو خواتین ہیں، عمران خان کی بہنیں جیلوں میں ہیں، ان کا کیا قصور ہے؟ یہ لیڈ کرنے والے جو ہیں یہ غائب ہو جاتے ہیں، سنجانی کے بعد بھی غائب، اب بھی غائب، اور بعد میں آ کے IG اسلام آباد کو دھمکیاں۔ ٹویٹر پہ کسی نے جب پوچھا کہ علی امین آ گئے تو میں نے لکھا تھا کہ یہ نام لیں کہاں تھے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو حکومتی ذرائع فوٹیج جاری کر رہے ہیں KP ہاؤس کی کہ یہ دیکھیں 3:42 پہ علی امین انٹر ہو رہے ہیں، اور یہ دیکھیں وہ ایگزٹ ہو رہے ہیں، حالانکہ وہ پختون یار خان تھے، جو وہ فوٹیج جاری کر سکتے ہیں، انہیں یہ نہیں پتا اندر ہیں یا وہ نہیں ہے۔ تو علی امین کسے، میں اب کیا جملہ استعمال کروں، علی امین کیا روٹی کو چوچی کہتے ہیں؟ بھائی صاحب اس ملک میں لوگ عمران خان کے ساتھ جڑے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں، انہوں نے اپنا وجود دکھایا، اپنا پروٹیسٹ دکھایا ہے، لیکن یہ جو قیادت ہے اس کے اوپر سوال ہیں، بارہا سوال ہیں۔ میں ہمیشہ ایک لفظ یوز کرتا ہوں، دستیاب قیادت، یہ اویلیبل یہی ہے۔ فیس سیونگ فیس سیونگ فیس سیونگ۔ افغانستان کے لوگ اٹھ کے بات کریں پاکستان کے اندرونی معاملات کے اوپر، رہ گئی بات یہ کہ جی خان کو رہا کرو، مقدمات واپس لو، آئینی ترامیم واپس کرو، ہمارا مینڈیٹ واپس کرو، یہ دور کی کہانی ہے۔ فی الحال حکومت نے اس فیس سیونگ کے بعد اپنے آپ کو مضبوط کیا ہے، IMF کا پیکج ملا ہے، اور کس لیے مضبوط کیا ہے؟ یہ دستیاب PTI کی قیادت کی نالائکی کی وجہ سے ایسا کیا ہے۔ گنڈا پور صاحب کو یہ چاہیے کہ وہ یہ بیان کریں کہ، اور ثبوت کے ساتھ، کہ رات انہوں نے کہاں گزاری، اور وہ بکنگ کس نے کروائی، کس کے نام پہ کروائی، اور پھر وہ کیسے پشاور تک پہنچے۔ 12 اضلاع کراس کر کے میں پہنچا، یہ مجھے نہیں پکڑ سکے، میں بڑا دبنگ ہوں، میں بڑا سلطان رہی ہوں، نہیں، وہ یہ بتائیں کہ 30 گھنٹے وہ کہاں تھے۔ KP ہاؤس میں اگر وہ 30 کے 30 گھنٹے تھے تو ان کی قیادت، ان کے مشیر، ان کے برسٹر گوہر، اعظم سواتی، سب لوگ کیوں کہہ رہے تھے علی امین کا کوئی پتہ نہیں ہے؟ بھائی KP ہاؤس میں اگر ہیں تو کسی کو تو پتہ ہوتا، اور اگر آپ روپوش ہوئے تو کہاں ہوئے تھے؟ اور آپ کیسے اس ہوٹل تک پہنچے، اور وہاں سے آپ کیسے KP اسمبلی تک پہنچے؟ بتائیں کس کی گاڑی میں، وہ کون سی گاڑی تھی جو آپ کو لے کے پشاور گئی ہے؟ اس کا اعلان بھی کریں۔ PTI کے ورکر کو اور کسی بھی سیاسی جماعت کے ورکر کو جو اپنے لیڈر کے ساتھ، سیاسی جماعت کے ساتھ جڑی ہوتی ہے، اسے خراج تحسین ہے کہ وہ جڑا ہے۔ لاہور میں دیکھ لیں، ادھر دیکھ لیں، لیکن یہ جو قیادت ہے
جو کمپرومائز کرتی ہے، فیس سیونگ دیتی ہے، اس کے اوپر سوال اٹھیں گے اور اٹھتے رہیں گے، اٹھتے رہنے چاہیے۔ مجھے آج کے لیے اجازت دیجیے، یہی کہنا تھا میں نے آپ سے کہ جو میری کہانی ہے وہ درست ہے۔ 30 گھنٹے کمپرومائز ہو کے فیس سیونگ کے لیے غائب رہے ہیں۔ اللہ حافظ۔